جماعت سکھن کے مشہور معروف سنابادی مصطفیٰ سلام کرتی ہے اگر کرتی ہے سلام کو سلام یا نبی کے غلاموں کو سلام سب سے پہلے سلام کرتی ہے جو بڑی کا صاحب کے اولاد کے اوپر درود آپ سے محفوظ اس کا بدل کر جائے گا
آئیے حصول برکت کے لیے نبی آنے نبی کی بار کا ایک مرتبہ اور درود شریف پڑھ لیں۔ پڑھیے اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد دوبارہ مسلم جنہوں نے بڑی محنتوں کے ساتھ آپ لوگوں کی کوششوں کے ساتھ اس مہینے پاک کا اہتمام انتظام کیا، جس مہینے پاک میں بیٹھ کر ہم اللہ اس کے رسول کا ذکر سے معاف کر رہے ہیں، دعا کرنے کے کہ قدیر سب کی عمر میں بے بہا برکتیں عطا فرمائے، اور جتنے لوگ اس مہینے پاک میں شرکت کر رہے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تمامی بندات کو زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرمائے، جہاں جہاں جتنے بھی طلباء کرام ہیں یا جو لوگ کھانا کھا چکے ہوں، بڑی بڑی کے ساتھ میری ان سے گزارش ہے کہ جلسے کا تشریف رکھیں اور جلسے کو سماپت کریں، جیسا کہ آپ تمامی ہنگام نے پوسٹر میں جن جن کے نام پڑے تھے، بیگم کے بھی کالا حضرت علامہ الحاج محشر صاحب کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آپ کے شہر محبت میں تشریف لا چکے ہیں، ممبر سمیت پر جماعتیں ہیں شرکت کے وہ مشکل و معلوم شکائے کرام تشریف رکھنا ہے، جہاں پر سارے سنت جناب نئی رضا تحسین صاحب، سارے سنت جناب عبد المبین صاحب، سارے سنت جناب سلطان آفا صاحب، سارے سنت محمد عامر کلیمی صاحب، سارے سنت محمد احمد سیالی صاحب، وہیں پر سارے سنت جناب طاہر فریدی صاحب، ان کے علاوہ اور بہت سارے شعبہ مل کر شریف پر تشریف کرنا ہے، ان سب سے آپ ملاقات کریں گے ان شاء اللہ، زیادہ تبلیغ کیے جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس آپ کا ایک شعر اس کے بعد میں ہم شاید آپ کی سماعتوں کے حوالے کہ جو بہیا میرے آقا نے تک نہیں سکتا، جو بہیا میرے آقا نے تک نہیں سکتا وہ بچہ فیصلہ ہرگز بدل نہیں سکتا، جو بہیا میرے آقا نے تک نہیں سکتا سکتا۔